بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انتهائي قابل احترام جرجينيان ساجينيان مبراجينيان كما يسنر اسبا قدر مشترك قدر مشترك هي كي شغان اسبا دي مخالف ملکو کاتی دوتاو کنی بیر بی آیاشی کنیان حتی تن مقابلہ جماعت اسلامی دی پیسو صدر پیسو اشانو انشاءاللہ العزیز ہمی چوغان انشاءاللہ اسپا تانا تا انجام تا طریقہ بات تان جا دو جہتو اسپا بیچھے سی اترا کیا جو لو ہے کی کیا امپورٹت پیسو بین بوتو سنا دوش روی روشتان کی الراشی والمرتشی کلاهما فی النار حسنا روی غان گانتا حسرا مایتین تقریب روشتان ما افسوس بین کہ هنون آتا روی برو رشوت نو جو شکی قسم تقسیم کرنیا اور انشاءاللہ سپایی بیتی ہے پیسا بوشا کو ہے رشوت جا کو کی جگہ کی ڈاکٹر امجد لواری تنہ لبی لواری پاس ابھی پاکو دو اچی پل چیز ہے Yes, building a degree, inshallah. Mohtaraman, Maulana Sahib, Tanchu Pakshali Ruan, Hakai Kusura Pabli Ruan Prai. You take your look at the Paisan Taksim Rishmat of Zumra Gwan. The Paisano Chetraro, Chetraro Chayit Hulama, غیر سیاسی علماء ویڈیو پیغام جاری کرتنی کہ ہے رشوت گنک اور رشوت تک کھال تو رکھیں پھر اب وہ اس پر مزید پیس کو کر ضرورت نہیں کی ہے ویڈیو ان اس پر لگی سی لدوس یعنی اس پر عزت ہو اور ہنی سے جی چھترہ رو